वेनेजुएला में रवां सदी का सबसे खौफनाक ज़लज़ला, चंद ही सेकंड्स में दो बड़े झटके, दरो दीवार हिल गए। अमवात की तादाद 188 हो गई। 1,500 से ज़ायद ज़ख्मी, 11,000 से ज़ायद लापता अफराद की निशानदही। लोगों की बड़ी तादाद के मलबे तले दबे होने की इतलात। अमवात की तादाद 1 लाख से तजावुज़ होने का खदशा। लगवेरा शहर में सबसे ज़्यादा नुकसान, दारुल हुकूमत कराकस भी शदीद मुतासिर। सैकड़ों इमारतें मलबे का ढेर बन गईं। इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह, अक्सर इलाके बिजली से महरूम। इंटरनेट सर्विस में तातुल, मरकजी एयरपोर्ट बंद कर दिया गया। मुल्क भर में इमरजेंसी नाफिज, इमदादी कार्रवाइयाँ जारी। बड़े झटकों के बाद 20 से ज़ायद आफ्टर शॉक्स रिकॉर्ड। मकामी वक्त के मुताबिक शाम 6:04 पर वेनेजुएला लरस गया। पहले 7.2 शिद्दत का झटका, सिर्फ 39 सेकंड के बाद 7.5 का ज़लज़ला। देखते ही देखते सब कुछ खंडर बन गया। लोग जाने बचाने के लिए दीवानावार भागते रहे। दर्जनों अफराद लुक़मा अजल बने, जिंदा बचने वाले प्यारों को तलाश करते रहे। जगह जगह खौफनाक मनाजिर। ज़लज़ले की शिद्दत अमेज़न के जंगलों में भी महसूस की गई। अमरीकी रियासत कैलिफोर्निया, ब्राज़ील और कोलंबिया में भी झटके रिकॉर्ड। जापान के मुख्तलिफ इलाकों में भी 6.9 शिद्दत का ज़लज़ला। दारुल हुकूमत टोक्यो समेत कई शहर लरज़ उठे, 6 अफराद जख्मी। वेनेजुएला में ज़लज़ले से तबाही पर आलमी बरादरी का इजहार ताज़ियत, मुतासरा अवाम से यकजहती का इजहार। बड़े पैमाने पर हलाकतें इंतहाई अफसोसनाक। अपने नए और अजीम दोस्तों की मदद के लिए हाजिर हैं ट्रंप का रद्द-ए-अमल। अमरीकी टीमें इमदादी सरगर्मी के लिए रवाना हो गईं। चीन का भी हर मुमकिन मदद फराहम करने का ऐलान। तुर्की, ऑस्ट्रेलिया, कतर, कोलंबिया, स्पेन, पैनामा, ब्राज़ील, अर्जेंटाइन, यूरुग्वे समेत मुख्तलिफ ममालिक की जानिब से ताउन की पेशकश। सदर आसिफ अली जरदारी और वजीर आजम शहबाज शरीफ का वेनेजुएला में ज़लज़ले से तबाही और कीमती जानों के ज़िया पर इज़हार अफसोस, मुतासरा खानदानों से ताज़ियत। पैगाम में कहा, मुश्किल की इस घड़ी में वेनेजुएला की हुकूमत और अवाम के साथ खड़े हैं। वेनेजुएला की कायम मकाम सदर का इज़हार तशक्कुर। वजीर आजम शहबाज शरीफ का पैगाम एक्स पर शेयर कर दिया। अमेरिका और ईरान बहरानों से बचने के लिए बराह रास्त फौजी राब्ता चैनल कायम करने पर तैयार हैं। अमेरिकी नायब सदर जेडी वेंस का बड़ा दावा। बरतानवी वेबसाइट के इंटरव्यू में कहा, पासदारान इनकलाब और सेंटकॉम का एक एक नुमाइंदा दोहा में तैनात किया जाएगा। ईरान जोहरी प्रोग्राम का जामे मुआयना और अफजुदा यूरेनियम के खात्मे की पेशकश कर रहा है। इसराइल का करीब तरीन खलीजी मुल्क मुत्तहिदा अरब अमारात भी तेहरान से राबते में है। प्रॉक्सीज की फंडिंग बंद किए बगैर पायदार अमन और इस्तेहकाम नामुमकिन। ईरान ने आबना हुर्मुज़ पर टैक्स या टोल वसूल किया तो बर्दाश्त नहीं करेंगे। अमेरिका का दो टोक ऐलान। मार्को रूबियो ने कहा, बैनुल अक़वामी पानियों में टैक्स की वसूली नाकाबिले कबूल। ओमान भी इसके हक में नहीं। खलीजी ममालिक की जानिब से भी हिमायत सिफर है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा की तेहरान को फंड्स फराहम करने की भी तरदीद। कहा, ईरान की तामीर के लिए $300 अरब का मामला ज़ेर बहस नहीं आया। ईरानी हुक्काम प्रेस कॉन्फ्रेंसिस में क्या कहते हैं, इससे कोई सरोकार नहीं। हमारी नजरें उनके इक़दामात पर हैं। मुआहिदे में इत्तेहादियों का तहफ़्फ़ुज़ भी शामिल होगा। हिज़्बुल्लाह लिबनानी हुकूमत का हिस्सा नहीं। पहली बार लिबनान हुकूमत बराह रास्त इसराइल से बात कर रही है। ईरान ने अपने हुर्मुज़ पर टोल न लेने की यकीन दहानी करवाई। तेहरान हमें बहुत ज़्यादा रियायतें दे रहा है, मामला बहुत अच्छे जा रहे हैं। अमेरिकी सदर की नेटो चीफ के साथ मुलाकात में गुफ्तगू। डोनाल्ड ट्रंप की ईरान को रकम देने की तरदीद। स्कूल पर हमले से लाताल्लुकी। कहा, ऐसा कोई सबूत नहीं कि स्कूल पर हमारे मिसाइल गिरे। अमेरिकी सदर का यूरोपीय ममालिक से शदीद नाराजगी का इजहार। कहा, ईरान के साथ जंग में नेटो का रवैया मायूस कुन रहा। अमरीका मुफाहमती यादाश्त की मनमानी तशरीह से गुरेज करे। ट्रंप के मुतज़ाद बयानात पर ईरान का सख्त रद्द-ए-अमल। तेहरान से राबते के बगैर किसी भी नए बहरी रास्ते का ऐलान इंतहाई खतरनाक। हिदायत की खिलाफ वर्जी करने वाले जहाज़ों को कार्रवाई का सामना करना पड़ेगा। पासदाराने इनकलाब की वार्निंग। तर्जुमान वजारत खारजा इस्माइल बकाई ने कहा, वाशिंगटन के बारे में शकूक अब भी बरकरार हैं। मुतज़ाद बयानात माजी की वादा खिलाफियों की याद दिलाते हैं। बाहमी जिम्मेदारियां पूरी की जाएं। ईरानी स्पीकर बाकिर कालिबाफ ने अमरीकी मसनूआत की खरीदारी से मुतालिक दावे झूठ करार दिए। लेबनान में रियासत के अलावा तमाम मुसल्लह गिरोहों को गैर मुसल्लह किया जाए। बेरूस से मुज़ाकरात को दीगर तनाज़ा से मशरूत न किया जाए। खलीज ताउन कौंसिल का सियासी और सिक्योरिटी इस्तेहकाम के लिए मुज़ाकराती अमल जारी रखने पर जोर। बहरीन में होने वाले GCC और अमरीकी वज़ीर ख़ारजा के इजलास का मुश्तरका एलामिया जारी। मतन के मुताबिक गजा से किसी भी शख्स को ज़बरदस्ती बेदखल नहीं किया जाएगा। मर्जी से शहर छोड़ने वालों को वापसी की आज़ादी होगी। ट्रंप इंतजामिया को बड़ा झटका। अमरीकी विफाकी अदालत ने वोटर्स लिस्टों की तैयारी से रोक दिया। सदर ट्रंप ने विफाकी सतह पर फहरिस्तें तैयार करवाने के लिए एग्जीक्यूटिव ऑर्डर जारी किया था। अदालत ने हुक्मनामा इख्तियारात की तकसीम के खिलाफ करार दे दिया। पहले तो इंडिया की जंग की फतह, उसके बाद ये फतह, उसके बाद पाकिस्तान का जो परसेप्शन है वो दुनिया में कुछ और है। कहते हैं कि
یہ تو اب پیس میکر ملک ہے, یہ تو مڈل پاور ملک ہے, یہ تو نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر ملک ہے. ہمیں اب معاشی قوت بننا ہے. بھارت کے خلاف فتح اور امریکہ ایران جنگ میں کردار سے پاکستان کا امیج بدل گیا. دنیا پاکستان کو پیس میکر، مڈل پاور اور نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر قرار دے رہی ہے. وطن عزیز پر بری نظر ڈالنے والوں کی آنکھیں نکال لیں گے. نائب وزیراعظم اسحاق ڈار کی لاہور میں پریس کانفرنس. کہا اسلام آباد مفاہمتی یادداشت پر جنیوا میں دستخط ہونا تھے. صدر ٹرمپ کی درخواست پر G7 اجلاس میں سائن کیے گئے. مذاکرات کا مقام بھی امریکہ کے کہنے پر تبدیل ہوا. پاکستان اپنی سفارتی اور فوجی قوت منوا چکا، اب ہمیں معاشی قوت بننا ہے. BBC has done this and they have published a baseless article based on vested interest and merely on propaganda. تمام راستے آزاد کشمیر آنے اور جانے والے کھلے ہیں سوائے راولا کوٹ کے تھوڑے سے ایریے کے. کہیں کہیں جو کالعدم تنظیم کے شرپسند ہیں وہ روڈ بلاک کرتے ہیں، وہ اس طرح فوڈ آئٹمز کی جو گاڑیاں ہیں ان کو لوٹتے ہیں. آزاد کشمیر میں تمام راستے کھلے ہیں، بندش سے متعلق BBC کی خبر جھوٹ ہے. IG آزاد جموں کشمیر لیاقت علی ملک نے برطانوی ادارے کی غلط رپورٹنگ کا بھانڈا پھوڑ دیا. پریس کانفرنس میں واضح کیا پولیس نے کسی بھی ٹرانسپورٹ کو کشمیر آنے جانے سے نہیں روکا. کالعدم تنظیم کے شرپسند روڈ بلاک کرتے ہیں، خوراک کی گاڑیوں کو بھی روکا جاتا ہے. آزاد کشمیر کے وزراء کی بھی پریس کانفرنس. عوام سے انتشاری ٹولے کی باتوں میں نہ آنے کی اپیل. چودھری رفیق نیر بولے جو بھی تنازع ہے وہ بات چیت سے ہی حل ہوگا. چودھری قاسم مجید نے کہا کشمیر پاکستان کی شارگ، تکمیل پاکستان ہماری منزل ہے. کالعدم ایکشن کمیٹی کو ایک اور جھٹکا، کور ممبر فیصل جمیل کشمیری نے لا تعلقی کا اعلان. آزاد جموں کشمیر سے متعلق جعلی خبر. وزارت اطلاعات کا BBC اردو سے شدید احتجاج. غیر مصدقہ اور بے بنیاد الزامات پر مبنی رپورٹ کے اشاعت پر باضابطہ شکایت درج. غیر تصدیق شدہ دعووں کی اشاعت افسوسناک قرار. کہا یہ پہلا واقعہ نہیں، برطانوی ادارے کی جانب سے غیر مصدقہ خبروں کا سلسلہ رجحان بنتا جا رہا ہے. گمراہ کن رپورٹنگ کے تدارک کے لیے فوری اقدامات ناگزیر ہیں. کشمیر اور فلسطین کے حل طلب تنازعات عالمی امن کے لیے خطرہ قرار. پاکستان اور چین کی میزبانی میں سلامتی کونسل کا ایریا فارمولہ اجلاس. ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق پاکستانی مستقل مندوب عاصم افتخار نے کہا سلامتی کونسل کی قراردادیں محض سفارشات نہیں بلکہ قانونی ذمہ داری ہیں. طویل عرصے تک قراردادوں پر عمل نہ ہونا سلامتی کونسل کی ساکھ کو کمزور کرتا ہے. پاکستان کا موقف سچ ثابت. افغان طالبان رجیم فتنہ الخوارج کی پشت پناہ پوری دنیا مان گئی. برطانوی خصوصی نمائندے رچرڈ لنسے نے افغان ٹی وی کے انٹرویو میں کہا افغانستان دہشت گردوں کے لیے محفوظ پناہ گاہ بن گیا. فتنہ الخوارج کے تربیتی کیمپس موجود، انہیں ہتھیار اور مالی مدد دی جا رہی ہے. افغان طالبان سے فتنہ الخوارج کی حمایت سے متعلق سوال ہونا چاہیے. صدر مملکت آصف علی زرداری نے فائنانس بل 2026-27 کی منظوری دے دی. 18,000 ارب سے زائد کے نئے وفاقی بجٹ پر 1 جولائی سے عمل درآمد ہوگا. ٹیکسیز اور ڈیوٹیز میں رد و بدل کا اطلاق بھی 1 جولائی سے ہی ہوگا. اگر کراچی میں بلدیاتی الیکشن کے ہونے کے باوجود بہتری نہیں آئی تو ایسے الیکشن وہ کہیں اور بھی ہوں تو ان سے بہتری نہیں آئے گی. اب جو طریقہ کار ہے اس کے مطابق تو جب مرضی الیکشن کروا دیں، جب مرضی نہ کروائیں، اور جب مرضی ان کو جو ہے وہ فارغ کر کے گھر بھیج دیں. کہ لوکل گورنمنٹ کا نظام بنائیے، آپ آگے بڑھیے، اس میں ترمیم فائل کیجئے. میں اپنی جماعت کو قائل کروں گا. بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے بلاول بھٹو کا اپنا نقطہ نظر ہے. ہمارا متفق ہونا ضروری نہیں. کراچی میں بلدیاتی الیکشن کے باوجود مسائل حل نہیں ہوئے. موجودہ سسٹم کے تحت کہیں بھی انتخابات کروا لیں نتیجہ صفر ہی رہے گا. اختیارات نچلی سطح پر منتقل نہ ہوں تو مقامی حکومتوں سے بھی بہتری نہیں آئے گی. بلدیاتی نظام اور اداروں کو آئینی ضمانت حاصل نہیں. صوبائی حکومت جب چاہے انہیں توڑ سکتی ہے. ہم نے آرٹیکل 140 پر بات کی کوشش کی تو پیپلز پارٹی برا مان گئی. رانا ثناءاللہ کی پروگرام ریڈ لائن ود طلعت میں گفتگو. نون لیگ آگے بڑھے اور بلدیاتی الیکشن کے لیے ترمیم لائے. پیپلز پارٹی کو میں قائل کروں گا. قمر زمان کائرہ کا جواب. بولے وفاق سے زیادہ صوبوں کے پاس وسائل ہیں. لوکل گورنمنٹ سسٹم جیسا بھی ہو اسے چلنا چاہیے. پنجاب میں 3 بڑے اسپتال افتتاح کے قریب. سرگودھا اور لاہور میں دل کی امراض اور کینسر کے اسپتال شامل. مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس میں ڈائسپورا ڈاکٹر لوکم پروگرام کی منظوری. منصوبے کے تحت غیر ملکی اسپیشلسٹ ڈاکٹرز کو مختصر مدت کے لیے پنجاب کے سرکاری اسپتالوں میں خدمات انجام دینے کا موقع دیا جائے گا. مریم نواز نے کہا پنجاب میں بہترین ہیومن ریسورس لانا مشن ہے. بیرون ملک سے آنے والے ڈاکٹرز کو بہترین پیکج دینے کی ہدایت.
کراچی کے علاقے سرجانی میں ظلم کی انتہا، والد کے تشدد سے 10 برس کا بچہ جاں بحق۔ پولیس کے مطابق بیوی سے جھگڑے پر شوہر نے بچے کو مارا پیٹا، باپ اور چچا گرفتار۔ قائد آباد میں 3 برس کی بچی کی مبینہ زیادتی کے بعد قتل کی تحقیقات، 4 مشتبہ افراد کے DNA سیمپل لیبارٹری بھجوا دیے گئے۔ FIA کا اسلام آباد کے سیکٹر 171 میں چھاپا، انسانی اعضاء کی مبینہ سمگلنگ میں ملوث 5 ملزمان گرفتار، مختلف انسانی اعضاء اور مبینہ انسانی گوشت برآمد، فورینزک کے لیے بھجوا دیا گیا، مزید تحقیقات جاری۔ بلوچستان کے ضلع کوہلور اور گرد و نواح میں گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارش، نشیبی علاقے زیرآب، ندی نالوں میں طغیانی، کچے مکانوں کو دیوار گرنے سے خاتون جاں بحق، خزدار، دکی اور دیگر مقامات پر بھی بادلوں کی گرج برت۔ یورپ میں قہر کی گرمی، عوام کی چیخیں نکل گئیں، اسپین میں ہیٹ ویو سے 200 سے زائد اموات کا خدشہ، فرانس میں 40 افراد جان سے گئے، درجہ حرارت 44 ڈگری سے اوپر، برطانیہ میں کل شدید گرمی کی ریڈ وارننگ، سری کاؤنٹی میں گرمی کا 50 سالہ ریکارڈ ٹوٹ گیا، پارا 37.7 ریکارڈ۔ فٹ بال ورلڈ کپ کے دھواں مقابلے، برازیل نے اسکاٹ لینڈ کو 3-0 سے ہرا دیا، ونیشیس جونیئر کے 2 گول، جنوبی افریقہ کوریا کو ہرا کر پہلی بار ناک آؤٹ راؤنڈ میں پہنچ گیا، میکسیکو نے چیک ریپبلک کو 3-0 سے ہرا کر ہیٹ ٹرک مکمل کی، بوسنیا نے قطر کو ہرا کر ایونٹ سے باہر کر دیا، سوئٹزرلینڈ اور کینیڈا کا بھی راؤنڈ آف 32 میں انٹری، مراکش نے ہیٹی کو ہرا کر پہلا سٹیج پار کر لیا۔ اور ٹائٹل کی جنگ فٹ بال ورلڈ کپ میں جرمنی اور ایکواڈور 1 بجے آمنے سامنے ہوں گے، آئیوری کوسٹ اور کیوراساؤ کا میچ بھی 1 بجے شیڈیول، صبح 4 بجے تیونس کا نیدرلینڈز اور جاپان کا سویڈن سے جوڑ پڑے گا، 7 بجے امریکہ اور ترکی اور پیراگوئے اور آسٹریلیا آمنے سامنے ہوں گے۔